बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बखैर होंगे, खुश व खुर्रम होंगे। वज़ीर आला केपी सुहेल अफरीदी साहब जो हैं, उनके ख़िलाफ़ पैका आर्डीनेंस के तहत पर्चा दर्ज हो गया है। एक शहरी की दरख्वास्त पर उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई है। अब वो FIR जो है उसका नतीजा क्या निकलेगा? क्या खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला भी माजी के वज़राए आज़म की तरह नाअहल होंगे, या इस वक्त सूबे में सूरत हाल क्या है? वफाक से टकराव की पॉलिसी जारी रहेगी या हालात बदलेंगे? इस अहम तरीन मौजू पर बात करते हैं। हमारे साथ सीनियर कॉलम निगार तजिया कार सैयद ज़ुल्फ़िकार अली शाह मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह जी, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जो है आप सुनाएं। शाह जी, पहले तो साफ़ी डरते थे, मैं और आप भी बात करते हुए कई चीज़ें सोचते थे। अब वो एक सूबे के चीफ एग्जेक्टिव पर भी पैका के तहत पर्चा दर्ज हो गया जी, साइबर क्राइम एक्ट जो है ना, जो पहला था। तो आप किस नज़र से देखते हैं कि हालात किस तरफ जाएंगे? क्या चीफ मिनिस्टर भी नाअहल होंगे? अब अगर पर्चे में सज़ा होती है तो इसकी तो हेयरिंग भी बड़ी जल्दी जल्दी होनी है जनाब। नहीं, मेरा ख्याल है कि वो नाअहली तक तो बात शायद नहीं पहुंचेगी। अच्छा। ये एक जिसे कहते हैं ना कि प्रेशर टेक्टर्स के तौर के ऊपर जो है ना, अच्छा। ये हुआ। ये असल में अडयाला जेल के बाहर जो है वो प्रेस से बात कर रहे थे, तो उसके अंदर जो रियासती इदारे हैं मुख्तलिफ, उनके हवाले से जो इन्होंने गुफ्तगू की है, तो उसके ऊपर हुआ है कि वहाँ पे उन्होंने बड़े सीरियस किस्म के जो एलिगेशंस थे ना, वो उनके ऊपर जो है वो लगाए हैं। जो सब इस हवाले से मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि आज से नहीं, मैं बड़े अरसे से जो है ना इस हवाले से अपना एक रखता हूँ कि ये जो होता है ना कि जी मीडिया को हक हासिल है। आपने कहा ना पहले मीडिया के ऊपर पीका होता था कि मीडिया को हक हासिल है कि वो हर जो चाहे कह दे और उससे आप कुछ नहीं पूछ सकते। तो साहब, आप लोगों की पगड़ियाँ उछालनी शुरू कर दें। नहीं शाह जी, इस पे तो मेरा भी यही कंसर्न है कि जनाब ये नहीं होना चाहिए कि आप झूठ पर मबनी सहाफत नहीं होनी चाहिए। येलो जर्नलिज्म के हम हमेशा से खिलाफ हैं। बिल्कुल ठीक है, ये आपकी बात के साथ हम मुतफिक हैं। फिर आप मुझे एक चीज़ बताएं कि सर, पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों के हवाले से मैं इस पे बात करने से दो जुमले आप मुझे ज़रा मोहलत दें कि सियासतदानों के ऊपर जितने इल्ज़ामात लगे हैं जी सर, आपको पता है कि जो भी, मैं किसी खास पार्टी की जिक्र नहीं करता, जो भी गवर्नमेंट आती है तो उसका एक वजीर स्पेशल इस काम के लिए मतलब उसके रख लेते थे कि वो पूरे पलंदे के पलंदे उठा के ना कागजात के जी कि जनाब ये ठोस सबूत हैं। हाँ, ये बिल्कुल ठीक है। आपको याद है वो क्या वॉल्यूम 10? हाँ बिल्कुल, कि कितना ये अगर खुल गया तो क़यामत आ जाएगी। क़यामत आ जाएगी। अच्छा, अगर क़यामत आनी होती तो वॉल्यूम 10 खुल जाता। बिल्कुल। जिन जजेस ने सिसिलियन माफिया तक कहा था 10 साल मकसद कैद की थी ता याद नाअहल करार दिया था, तो वो वॉल्यूम 10 ना खुलवाते। हाँ बिल्कुल। लेकिन उसके बाद पता चला कि जनाब टाइम फिश कोई कुछ भी जो है ना वो नहीं है। ठीक है, तो ये हर दौर में ही होता रहा, हर दौर के अंदर ये होता रहा है। तो सर, इसके ऊपर जो है ना कहीं तो आपको रोक लगानी पड़ेगी। पीका एक्ट करें या कुछ करें, जो है ना वो डिक्टोरियल करें, ड्रैक्लोलियन करें, जो भी आप करें। अब यहाँ पे PTI का तो एक बस वतीरा है ना कि उनका जो अहदेदार होता है वो रियासती इदारों के खिलाफ, और रियासती इदारे भी कौन से हैं? सीधी सी बात है, ख्वाजा पाकिस्तान के खिलाफ जाते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। अच्छा शाह जी, आपने कहा ना कि उन्होंने अडयाला जेल के बाहर तकरीर करते हुए, तो वो मीडिया से हाँ बात करते हुए, जबकि वो जो FIR है ना वो मैंने पढ़ी है, उसमें उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया या ये भी लिखा है कि वो जो उनकी वीडियोस थी सुहेल अफरीदी साहब की, ये चीज़ें थी, वो PTI के ऑफिशियल जो मीडिया अकाउंट्स हैं उनसे भी फैलाई गई हैं। तो सब बिल्कुल होंगी। उसकी वजह यह है कि मैं अक्सर कहता हूं कि पाक भारत जंग के दौरान जी PTI का जो सोशल मीडिया है सर, उन्होंने, अच्छा चले उसको छोड़ दें सर, उमर अयूब खान साहब का तो ये बयान नहीं है कि इनके पास तो जंगें लड़ी जाती हैं बेहतर मईशत से, इनके पास तो जंगी हथियारों के अंदर फ्यूल भरने के लिए आप तेल डाल देंगे पैसे नहीं। ठीक है, फिर तेल भर गया ना, तेल भर के उनको दिखाया गया। अच्छा, उसके बाद अरीमा खान साहबा ने क्या कहा था? इनसे तो मोदी को जवाब दिया ही नहीं जाता, अगर देना है तो हाथ जोड़कर जो है अडयाला जेल में जाके खान साहब से माफी मांगे, वो बाहर निकलेंगे तो मोदी को जवाब देंगे। फिर मोदी को जवाब मिल गया था। तो सर, इस किस्म की बातें जो है ना, ये सारा PTI का सोशल मीडिया और उनके जो लीडरशिप है वो करती है। लेकिन कहीं ना कहीं तो सर कदगन लगनी चाहिए ना, क्यों कि अगर आप एक सूबे का चीफ मिनिस्टर बात कर रहा है तो सर लोग तो कहे ना कि यार ऑथेंटिक है। बिल्कुल ऑथेंटिक, सोच समझ के। अच्छा शाह जी, क्या आपके ख्याल में ये जो है, अब जैसे 27वीं तरमीम मंजूर हो गई है, अदालतों पर एग्जेक्टिव्स के इख्तियारात काफ़ी हद तक जो है वो बहाल हुए हैं, कंट्रोल हुए हैं,
تو کیا اب آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتوں کے پر کاٹ دیے گئے ہیں اور سہیل افریدی صاحب جو ہے اس کا پہلا شکار بن جائیں گے 27ویں ترمیم کے بعد جو نئی عدالتیں ہیں؟ اچھا چوہی صاحب، یعنی نااہل ہو جائیں گے؟ اچھا چوہی صاحب، میں آپ سے بڑی معذرت قسم سے کرتا ہوں، کیونکہ میں یہ جو آپ نے کہا نا پر کاٹ دیے گئے ہیں، جی سر میں تو یعنی آج سے 40 سال پہلے آپ کو یاد ہے بی بی نے کیا کہا تھا؟ کینگرو کورٹس. ہاں کینگرو کورٹس، بی بی نے کینگرو کورٹس کہتی تھی نا سر. جی سر اعتزاز حسن صاحب کا جو ابھی بڑے مقصد وہ پی ٹی اے کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، وہ جو ہے انہوں نے جناب آسما شرازی صاحب آئے میرے حال میں ان کے سامنے انٹرویو دے رہے ہیں، تو سوشل میڈیا کے اوپر ان کا کلپ چل رہا ہے. انہوں نے کہا وہ دن بھی تھا جسے یہ آزاد عدلیہ کہتے ہیں نا، کہ سندھ ہائی کورٹ سے لے کے لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ تک سر کوئی جج آصف علی زرداری کی ضمانت کا کیس سننے کو تیار نہیں تھا. ہاں جی ٹھیک ہے. اور یہ بھی آزاد عدلیہ کیا ہے کہ 90s کے اندر بی بی کے خلاف اور آصف علی زرداری کے خلاف سر اسلام آباد کراچی لاہور اور اسلام آباد سر ایک ہی دن تینوں عدالتیں ہیرنگ رکھتی تھی، اور جب عذر پیش کیا ہر عدالت کہتی تھی کہ ہمارے عدالت میں کیوں نہیں پیش ہوئے، تو اگلے کہتے تھے سر وہ دوسری عدالت کہتے ہیں ہم نہیں جانتے. تو سر یہ جو جسے آزاد عدلیہ کہا جاتا ہے نا، اس نے تو از خود نوٹس لے کے جو ملک کے وزیر اعظم ہے نا ان کو اڑایا ہے سر جی. تو آج اگر آپ کہتے ہیں کہ جناب پیکا ایکٹ اور یہ نہیں ایک وزیر اعظم کو اڑا دیں گے، تو میرا نہیں خیال کہ اڑائیں گے. لیکن اگر فرض کرے 1% اگر وزیر اعلیٰ کے خلاف وہ ایکشن لیتے ہیں تو سر یہ نئی عدلیہ ہے، وہ جو آزاد عدلیہ جسے کہتے ہیں انہیں تو وزیر اعظم تک اڑا دی ہیں جی. اچھا ہاں، لیکن میرا خیال نہیں ہے، یہ صرف پریشر ٹریکٹرز ہیں. یہاں تک کریں گے. اس کی میں وجہ یہ بتاتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ 10 دفعہ جو ہے وہ بیل کینسل ہوئی ہے اور ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری نکلے ہیں گنڈا پور صاحب کے. ہاں جی ٹھیک ہے، کہ وہ جو شراب کے کیس کے اندر، ہاں جی بالکل، اور دیگر وہ 26 نومبر والے کیس میں، لیکن انہیں اریسٹ نہیں کیا گیا. آج وہ چیف منسٹر نہیں رہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب آج بھی جو ہے وہ مقصد پھر رہے ہیں، انہیں اریسٹ کوئی نہیں کر رہا. اچھا شاہ جی آخری سوال کہ ایک حلقے میں اب یہ باتیں ہونی شروع ہو گئی ہیں بڑی سنجیدہ لیول پہ کہ سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ جوان ہیں، انرجیٹک ہیں، اور جب سے وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں ہماری جتنی بھی کے پی میں ہمارے دوست ہیں ان سے بھی بات چیت ہوئی تو نتیجہ یہی نکل رہا ہے کہ ان کا مکمل دھیان جو ہے نا وہ صرف اڈیالہ تک ہی محدود ہے کہ جناب وہ کس طرح عمران خان کے لیے تحریک چلائیں یا ان کو نکالیں یا کیا کریں. اب وہ اپنے صوبے پہ جو ان کا کام ہے جو بطور چیف ایگزیکٹو کرنے والا کام ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہا. تو اب کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک صوبہ وفاق سے ٹکرا کے یا وفاق مخالف پالیسی مسلسل اپنا کے تو وہ آگے بڑھ سکتا ہے یا وہاں روزمرہ کے امور جو ہیں وہ سر انجام دیے جا سکتے ہیں؟ چوہی صاحب انہیں ووٹ آف کانفیڈنس کے میرے حال میں 92 ووٹ ملے تھے شاید. ہاں جی اگر میری یادداشت صحیح کام کر رہی ہے. سر اپنی کیبنٹ بنائیں، ٹھیک ہے، اس میں سے ہر ایک کے ذمہ کام لگائیں. جی میں ایک بات کر رہا ہوں، مہینے کے اندر ایک کیبنٹ بلائیں، ایک دن صرف صوبے کو ایک دن دے دیں ہر مہینے، ہر ایک کے ذمہ کام لگائیں کہ پین تیرے ذمہ، یہ تیرے ذمہ، تیرے ذمہ. اس کے بعد انہی 92 ممبرز میں سے بانی کو رہا کرانا ہے نا، ایک 5 رکنی کمیٹی علیحدہ بنا دیں، اس کا 29 دن میٹنگ کرتے رہیں جی. تو اسٹریٹجی بناتے رہیں کہ جو ہے نا بانی پی ٹی اے جو ہے عمران خان صاحب کو رہا کس طریقے سے کرانا ہے، جو بھی کر رہے ہیں. لیکن 30ویں دن جو ہے نا وہ جو کام اپنا ضروری کام ہے، جو اپنا کام ہے جس کے لیے آپ منتخب کیے ہوئے ہیں، اس کی میٹنگ بلائیں کیبنٹ کی اور کہیں کہ پین جو میں کام کہے تھے آپ سے وہ کیے نہیں. سر نہیں ہو رہے کام. یہ تو قومی اسمبلی کے اندر بھی مقصد لوگوں نے جو گورنمنٹ کے سائڈ ہے انہوں نے تقریریں کر کے کہا کہ خدا کا واسطہ جس چیز کے لیے لوگوں نے آپ کو منتخب کر کے ایوان میں بھیجا ہے، پارلیمنٹ میں بھیجا ہے ایز اے نیشنل اسمبلی ممبر، ایز اے سینیٹر، وہ بھی کام کر دیں. آپ صرف ایک بندے کی رہائی کے لیے کریں، بالکل ان کے ظاہر ہے سر بالکل آپ کا لیڈر ہے، لیکن دوسرے جو آپ کے ذمہ کام ہے، آپ وزیر اعلیٰ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ اور انتہائی سینسٹیو جو صوبہ اس وقت جس طرح کے حالات سے گزر رہا ہے اس کے وزیر اعلیٰ ہیں، تو کم از کم وہ جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں، عوام نے آپ کے اوپر جو ذمہ داریاں ڈالی ہیں وہ ذمہ داریاں بھی تو آپ پوری کریں نا. یہ نہیں کہ صرف ٹھیک ہے آپ ایک بانی کے اوپر پورے صوبے کو یا ملکی یا جو آپ کے اوپر ریاستی ذمہ داریاں ہیں، جو منصبی ذمہ داریاں ہیں، جو آئین آپ کے اوپر ذمہ داریاں ڈالتا ہے، ان سے آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. وہ بالکل نااہلی ہی آپ کی ہوگی. جی دوستوں اور ساتھیوں، آپ نے سید ذوالفقار علی شاہ کا تجزیہ سنا کہ جو آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے وہ ہے صوبہ چلانا اور عوام کی خدمت کرنا. ٹھیک ہے، آپ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے جو بھی آئین کے اندر رہ کے کوششیں ہیں وہ آپ ضرور کریں، لیکن آپ کی بنیادی ذمہ داری صوبے کو چلانا ہے.
جی شاہ جی جی سر، میں ایک چھوٹی سی مثال یاد آ گئی ہے کہ آپ کے موبائل کے اندر نا کوئی 101 فنکشن ہوتے ہیں ہر موبائل کے اندر، جی، لیکن جیسی کسی کی کال آتی ہے، آپ کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہو ہاں بالکل، کیونکہ اس کا بیسک فنکشن جو کال ہے نا، ہاں جی وہ کال ہے، ٹھیک ہے، تو میں اسی طرح کہوں گا کہ جو چیف منسٹر ہے اس کے 10,000 کام دوسرے کرے، لیکن جو اس کا بیسک مقصد ہے وہ عوام کی خدمت ہے، اس کو ترجیح دیں۔ تو اس کو ترجیح دیں۔ دوستو ساتھیو، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔